ماشاء اللہ جی حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت دربار شریف آ گیا جی زیارت کر لو دیکھ لو رج گیا سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یہ دیکھ لو زیارت کر لو سارے جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ السلام علیکم دربار شریف یہاں دی قبر انور سبحان اللہ سبحان دربار شریف سبحان اللہ الحمد للہ ایوب انصاری رحمۃ اللہ تعالی یہ قبر مبارک ہے پہاڑ کی چوٹی کے اوپر ہے سبحان اللہ الحمد للہ رب ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ الحمد للہ بھائی صاحب یہ میرا بھی فلم بن رہا ہے آپ ایسا رکھو میں ایسے پکڑ کر فلم بن رہا ہوں طبعاً يذكر ويعلم أن نبي الله أيوب عليه السلام لما استمرض واستمح فيه المرض طبعاً كان المرض الشديد عليه كان مرض جلدي وكان يقطع قوة جسمه وطبعاً في هذه الحالة ما ضل أحد معاه وأحد الابتلاءات أن كل عيالة توفوا وماتوا ما ضل أحد